دوستو آج ہم ایک بہت خاص اور متاثر کن نظم جناز ٹائپ رائٹر کا اردو میں خلاصہ اور انالیسس سیکھیں گے۔ اس نظم کے شاعرہ ہیں شاداب زیست ہاشمی، جو ایک پاکستانی امریکن پوئٹ ہیں۔ ان کا کام کلچرل آئیڈینٹی، ہسٹری اور پرسنل میموری کے گرد گھومتا ہے۔ ان کی پوئٹری پاکستان کی تاریخ، لوگوں اور ان کی یادوں سے جڑے رشتے کو بہت خوبصورتی سے سمیٹ لیتی ہے۔ پوئم کی سمری کی بات کریں تو جناز ٹائپ رائٹر ایک سمبولک اور ایموشنل نظم ہے۔ یہ صرف ایک ٹائپ رائٹر کی بات نہیں کرتی بلکہ پاکستان کے وقوف یادوں اور قائد کے مشن کا ایک مثالی نشان ہے۔ پوئٹ اس ٹائپ رائٹر کو ایک قیمتی ہیریٹیج کے طور پر دکھاتی ہیں جس کے ذریعے محمد علی جناح نے تاریخی ڈاکومنٹس تیار کیے ہوں گے۔ یہ نظم ان جذبات کو بھی دکھاتی ہے جو نئے پاکستان کے تصور سے جڑے ہوئے تھے۔ لفظوں، خاموشیوں اور یادوں کا یہ کمبینیشن ٹائپ رائٹر کے ذریعے ایک آواز بن جاتا ہے۔ ہر کی پریس، ہر سنٹنس اس طرح کے الفاظ تاریخ کے صفحے لکھ رہا ہو۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو اس پوئم میں یوز ہوئے۔ اگر ہم اس پوئم کی تھیم کی بات کریں تو ہمیں اس میں سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ نمبر 1، ہسٹری اور میموری، ایک قائد کا ورثہ اور ان کی یادوں کی مثال۔ نمبر 2، سمبولزم آف آبجیکٹس، ایک ٹائپ رائٹر کا عام چیز سے تاریخی نشان بن جانا۔ نیشنل آئیڈینٹی، پاکستان کا تصور اور بناوٹ کا پروسیس۔ پاور آف لینگویج، لفظوں کی طاقت اور ان کا رول تاریخ بنانے میں۔ اگر ہم اس میں سٹائل کی پوئٹک ڈیوائسز اور فیل کی بات کریں تو شاداب ہاشمی کا سٹائل ریفلیکٹیو اور ڈیپ ہے۔ وہ چیزوں کو صرف لکھتی نہیں، محسوس کرواتی ہیں۔ انہوں نے ٹائپ رائٹر کو ایک زندہ آبجیکٹ بنا دیا جس میں پاکستان کی روح چھپی ہوئی ہے۔ نظم میں امیجری، پرسونیفیکیشن اور سمبولزم کا بھرپور استعمال ہوا ہے۔ The typewriter still carrying the scent of rose water and sweet۔ یہ لائن پاکستان کی بناوٹ کی مشکلات اور خوبصورتی دونوں کو ایک ساتھ بیان کرتی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ اردو ایکسپلینیشن پسند آئی ہو تو لکھ کر بتائیں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو اگلی کون سی پوئم یا سٹوری کا انالیسس چاہیے۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید اردو سمریز آپ تک پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔